ہیں تو پھر چپ رہنے کا کوئی فائدہ نہیں. ختم جو ہے وہ اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے. تمامی حضرات ایک مرتبہ اصالِ ثواب کی نیت سے بلند آواز سے سب نے بالکل ایمانداری سے رسول اللہ کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے کہ ہم نے یہاں سے درود پڑھنا ہے. حضور کی بارگاہ میں جا کر یہ درود و سلام جو ہے وہ مرحومہ کے نامہ اعمال کے اندر چلے جانا. کوئی زبان خاموش نہ ہو, سب نے اصالِ ثواب کی نیت سے پڑھنا ہے. صلاۃ والسلام. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں تمامی اعزاز دعا کریں کہ اللہ رب العزت بڑے پیارے بھائی محمد ثاقب صاحب ان کی والدہ محترمہ کو جنت الفردوس کے اندر اعلیٰ مقام عطا فرمائے. بڑی ہی مشہور و معروف حدیث سے پاک ہے, حضور علیہ السلام نے فرمایا الجنت تخت من اقدام امہاتکم, جنت جو ہے وہ تمہاری ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے. یہ جو والدین کا رشتہ ہے ایسا عظیم رشتہ ہے, ایسا پاکیزہ رشتہ ہے, ایسا اس کائنات کے اندر منفرد اور اعلیٰ اور کمال کا رشتہ ہے کہ میں یہ جملے بولنے کے اوپر مجبور ہو گیا ہوں کہ جس طرح اس کائنات کے اندر اللہ تبارک و تعالی ایک ہے, تمام کائنات کو بنانے والا ایک ہے, دوسرا خدا اس کائنات کے اندر نہیں پایا جاتا, اور اسی طرح رسول کائنات احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بھی ایک ہے, دوسرا خدا بھی نہیں, دوسرا مصطفیٰ بھی نہیں. اللہ نے نہ تو دوسرا باپ پیدا کیا ہے اور نہ اسی دوسری ماں کو پیدا فرمایا. ایسا عظمت والا یہ رشتہ ہے, ایسا منفرد اور اعلیٰ رشتہ ہے. اور حضور کی حدیث سے پاک جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے, جنت ماں کے قدموں کے برابر نہیں, نیچے. یہ عظمت کو سمجھے, برابر نہیں, قدموں کے نیچے. اب حقیقت میں دیکھا جائے تو قرآن پڑھ کے دیکھے سورۃ النجم کے اندر آتا ہے, اللہ نے فرمایا جنت ہے کدھر, عند سدرۃ المنتہی عندہا جنت المأویٰ. یہ جو سدرۃ المنتہی کا مقام ہے, جبرائیل امین کا جو یہ مقام ہے, گھر ہے, پہلی جنت جبرائیل امین کے گھر کے سامنے ہے. جنت المأویٰ 8 جنتیں, 8 قسم کی. جو پہلی جنت ہے وہ سدرۃ المنتہی کے سامنے ہے, جبرائیل امین کے گھر کے سامنے ہے. اب دیکھیں جو اتنی بلند ہے, اتنی بلند ہے, اللہ نے ماں کے قدموں کے برابر نہیں نیچے رکھا ہے, ماں کے قدموں کے نیچے رکھا ہے. بات سمجھنے کی یہ ہے, ہماری جو زندگی بھر کی کمائی ہے, ابھی اذان ہوگی, ہم نے نماز پڑھنے جانا ہے, 5 وقت کی نماز بھی ہم نے پڑھی, رمضان کے روزے بھی ہم نے رکھے, زکوٰۃ کے فرض ہونے کے بعد ہم نے زکوٰۃ بھی ادا کی, ہم نے جو ہے وہ نفلی صدقات بھی دیے, ہم نے جو ہے وہ تمام قسم کے معاملات اور نیک اعمال کر کے اپنی زندگی کو گزارا. آخر کیا ہے, اجر کیا ہے؟ اللہ اس کے صدقے جنت دے دے, اللہ اس کے صدقے ہمیں جنت عطا کر دے گا. تو بات بتانے والی یہ ہے کہ ہماری زندگی بھر کی جو کمائی ہے نا, اللہ نے ماں کے قدموں کے نیچے رکھ دی ہے. ہماری جو زندگی بھر کی کمائی ہے, اور یہ جملہ سن کر آپ کی صدا سبحان اللہ کی نہ آئے تو مجھے بڑا دکھ ہوگا. اللہ نے جنت کو ماں کے قدموں کے برابر نہیں, ماں کے قدموں کے نیچے رکھا ہے. پتہ یہ چل رہا ہے کہ جہاں جنت کا مقام ختم ہو جاتا ہے, وہاں سے ماں کے تلووں کا مقام شروع ہو جاتا ہے. ماں کے قدم کوئی عام چیز ہے. ہماری وجہ یہ ہے کہ ہم نے نا بس یہ حدیثیں جو ہیں وہ ختموں کے اوپر سننی ہوتی ہیں. اس طرح کی حدیثیں ہمیں اینڈ کے اوپر یاد آتی ہیں. جی ماں کے چہرے کو دیکھیں خوبصورتی کے ساتھ مسکرا کر تو مقبول حج کا ثواب ملتا ہے. یہ حدیث بیان کرے. اب جن کے چلے گئے وہ پریشان ہو جاتے ہیں, یار جن کے ہیں تو وہ
ثواب لے لیں گے، ہم کیا کریں؟ میں نے کہا رسول اللہ کے قدموں میں آؤ نا، رسول کائنات تمہیں بتاتے ہیں والدین چلے بھی جائیں تم نے پریشان نہیں ہونا، ثواب کیسے حاصل کرنا ہے؟ سننے ابو داؤد کی شریف کی حدیث پاک آپ کو سنا رہا ہوں۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا من خرج من بیتہ متطہرا الی الصلاۃ مکتوبۃ فاجرہ کاجر الحاج۔ ارے لوگ یہی کہتے رہے ماں کے چہرے کو دیکھنے سے مقبول کا حج کا ثواب مل جاتا ہے، لیکن جو حقیقت بات ہے وہ یہ ہے کہ رسول کائنات نے فرمایا جو بندہ وضو کر کے اپنے گھر سے فرض نماز ادا کرنے کے لیے نکل جاتا ہے نا، تو اللہ اس کو اتنا ہی ثواب عطا کرتا ہے جتنا حج کرنے والے کو عطا فرماتا ہے۔ ہم نے ان کی عظمت کو سمجھا نہیں حضرت، ہم نے لیٹ ان حدیثوں کو اپنایا ہے، لیٹ ہم نے ان باتوں کو سنا ہے اور اس پر عمل کرنے کی، اور یہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سے پاک سنن نسائی شریف کے اندر پائی جاتی ہے۔ حضور کی بارگاہ میں عرض کیا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والدین جب زندہ رہتے، آپ سب کی توجہ ہے جی، سبحان اللہ فرمائے سارے، والدین جب زندہ ہیں تب تو ان کے حقوق اولاد پر ہے، تب تو اولاد نے خدمت کرنی ہے۔ کیا کوئی ایسے حقوق بھی ہیں کہ والدین کے جانے کے بعد بھی ہم نے ادا کرنے ہیں؟ حضور نے فرمایا بالکل ہے، 5 ایسے حقوق ہیں جو والدین کے جانے کے بعد بھی ہم نے ادا کرنے ہیں۔ سب سے پہلا حق کیا ہے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا جب والدین چلے جائیں، ماں یا باپ چلا جائے، سب سے پہلا حق ان کا یہ ہے کہ نماز جنازہ ان کی ادا کی جائے۔ سب سے پہلا کیوں؟ نماز جنازہ پڑھنے سے قبر کے اندر نور آتا ہے۔ آج دیکھیں جی اولاد کینیڈا کے اندر ہو، دبئی کے اندر ہو، سعودیہ کے اندر ہو، پیچھے سے ماں فوت ہو گئی، ادھر پریشان رہتے ہیں جی یار جے گئے نا تو ₹1.5 لانا پینا ٹکٹ پہ، ادھر لوگ پریشان رہتے ہیں۔ سب سے پہلا حق یہ ہے نماز جنازہ ان کی ادا کی جائے، اور اتنا اعلیٰ حق کیوں رکھا گیا پہلے نمبر کے اوپر؟ آپ حدیث کو پڑھیں، رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ نے آ کے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سودا رضی اللہ عنہ آپ صحابیاں ہیں، آپ نے وفات پا گئی، تو صحابہ نے آ کر حضور کی بارگاہ میں جو ہے وہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ وہ صحابیہ وفات پا گئی ہیں تو ہم نے راتوں رات ان کو دفنا دیا ہے، کفن بھی دے دیا ہے، جنازہ بھی جو ہے وہ تمام معاملات کر دیے۔ حضور نے فرمایا اگر وہ فوت ہو گئی صحابیہ تھی، تم نے چاہیے تھا کہ تمہیں مجھے اطلاع کرنی چاہیے تھی، تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ وہ فوت ہو گئی؟ یہ جو والدین کا پہلا حق ہے قبر کے اوپر نماز جنازہ پڑھی جائے۔ حضور نے کہا جب حضرت سودا چلی گئی تو بتانا چاہیے تھا کہ وہ چلی گئی ہے، میں خود نماز جنازہ پڑھتا۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ اتنا بھی کیا معاملات ہے، آپ اتنی شدت جو ہے وہ اختیار فرما رہے ہیں، کیا وجہ ہے اتنی؟ حضور نے فرمایا اِنَّ هَذِهِ الْقُبُورَ مَمْلُوءَةٌ ظُلْمَةٌ إِلَىٰ أَهْلِهَا، اور یہ قبریں اندھیروں کا گھر ہے، یہ قبریں اندھیروں کا گھر ہے۔ آپ سارے کلمہ پڑھنے والے مسلمان بیٹھے ہیں، تمام کو پتہ ہے قبر کے اندر جانا حق ہے، جانا ہے۔ حضور نے فرمایا یہ قبریں اندھیروں کا گھر ہے، ان اللہ ينورها صلاتی علیہم، لیکن جب میں ان قبروں کے اوپر آ کے نماز ادا کرتا ہوں تو اللہ تبارک و تعالی ان قبروں کو بھی پھر نور عطا فرما دیتا ہے۔ ادھر جملہ دینا چاہتا ہوں، ایمان والے کے دل کے اندر ایک مرتبہ ٹھنڈ پڑ جائے گی، ارے قبروں کے اوپر نماز جنازہ پڑھنے سے نور آ جاتا ہے۔ ارے جب ایمان والا قبر میں جائے گا رسول کائنات نورانی چہرہ لے کر آئے گے، تب ہماری قبروں کے ادوار کا عالم کیا ہوگا۔ ایمان تو اپنا ہم نے ثابت لے کر جانا ہے،
پہلا حق یہ ہے کہ والدین کے اوپر نماز جنازہ، بڑے اختصار کے ساتھ چونکہ وقت نہیں، نماز جنازہ۔ دوسرا حق کیا ہے؟ والدین کے جتنے بھی بتقاضۂ بشریت دنیا میں رہ کر صغیرہ کبیرہ گناہ ہوئے ان کے لیے استغفار کرتے رہنا۔ ان کے جانے کے بعد بھی جب بھی نماز پڑھنی ہے، نماز میں تو ویسے دعا آ جاتی ہے یعنی والدین کے حق میں، جب بھی نماز پڑھنی ہے، جب بھی کوئی نیک کام کرنا ہے، اپنے لیے بھی دعا کرنی ہے، والدین کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ جب یہ دعا کریں گے اس کا جو اجر ہے، صلہ ہے، والدین کو قبر کے اندر پہنچ جائے گا، اور آپ کو کیا ملے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کل بروز قیامت جو فرما بردار لوگ ہیں ان کے اندر آپ کو جگہ عطا فرما دے گا۔ تیسرا حق والدین کے جانے کے بعد، والدین نے کوئی نصیحت کی کہ یہ مال ہے، یہ اسباب ہے، یہ ہم نے جو ہے وہ کسی کو دینے ہیں، اولاد کا یہ حق ہے کہ والدین کی نصیحت کے اوپر عمل کرے۔ یہ نہ کہے جی میرے ابا جی نے جڑا نو کیتا سی کام تو نہ بولو، ابا جی نے نصیحت کی ہے، اولاد کا حق بنتا ہے اس نصیحت کو پورا کیا جائے۔ یہ جو اصول ہیں، یہ جو نصیحتیں ہیں، یہ جو ہمیں کردار بتایا گیا ہے والدین کا، یہ ان کی عظمت کو نکھارتا ہے۔ آج یہ حدیث سے بیان ہو، والدین جب چلے جائے ان کی عظمت کو نہ پرکھا جائے تو لوگ بعد میں ایسے سر پکڑ لیتے ہیں کہ یار اب ہم اتنی عظمت کہاں سے حاصل کریں، ہم اب اتنا اجر کہاں سے حاصل کریں۔ پھر سر کے اوپر جو ہے نا وہ عاجزانہ طور کے اوپر ٹوپیاں بھی آ جاتی ہیں، پھر جو ہے وہ دل کے اندر نرمی بھی آ جاتی ہے۔ یار والدین چلے گئے، ان کی ہم کوئی تعظیم نہیں کر سکے، عزت نہیں کر سکے، تو اب آخری لمحے میں نا بیٹھ جائیں ابھی ادھر بیٹھ جائیں۔ والدین کے جانے کے بعد ہمیں احساس ہوتا ہے یہ کون سی شخصیت چلی گئی ہے، پھر ہمارے دل نرم ہوتے ہیں، پھر ہمارا دل کرتا ہے جی ہم بھی نمازی بن جائیں، اب ہم ان کے لیے دعا کریں۔ جب دعائیں کر کر کے تھک جاتے ہیں پھر آ کے ہمیں بتاتے ہیں آپ سب کو دعا قبول نہیں ہوتی، کوئی دعا قبول نہیں ہوتی، نہ کاروبار چندی نہ ان چندی۔ حضرت ابراہیم بن ادہم کے پاس میں کچھ لوگ آئے، آپ نے روایت کیا اللہ کے بندے سے کسی نے سوال کیا ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، انہوں نے کہا 10 ایسی وجہ ہیں جس کی وجہ سے تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوتی، 10 ایسی چیزیں ہیں۔ کون سی؟ پہلی چیز یہ ہے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو مان تو لیا ہے، کلمہ تو پڑھ لیا ہے، لیکن ہم نے اللہ کا حق ادا نہیں کیا، اس کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ دوسری چیز یہ ہے ہم قرآن کھول کے پڑھ تو لیتے ہیں لیکن عمل کرنے کی توفیق ہمیں حاصل نہیں ہوتی، یہ وجہ ہے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ ہم نے رسول کائنات کے ساتھ بڑا محبت کا اظہار کیا کہ میں رسول اللہ کا عاشق ہوں، میں رسول اللہ سے محبت کرنے والا ہوں، لیکن جب آپ کی سیرت سامنے آئے ہم انکار کر دیتے ہیں، یہ وجہ ہے ہماری دعا قبول نہیں ہوتی۔ آپ نے فرمایا ہم سب یہ چاہتے ہیں جنت ہمیں مل جائے، لیکن ہم جنت میں جانے والا کوئی عمل نہیں کرتے، یہ وجہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی۔ ہم سب کہتے ہیں جی جہنم سے ڈر جائیں، لیکن اس سے بچنے والا کوئی عمل ہمارے پاس نہیں، یہ وجہ ہے ہماری دعا قبول نہیں ہوتی۔ اور جس کی دعا عرش کے پردوں کو چیر کر اوپر جاتی ہے ہم نے اس کو ناراض کر کے رکھا ہے، اس لیے ہماری دعا ماں کی دعا کے اندر بڑی شدت ہے، ماں کی دعا کوئی عام چیز نہیں۔ اولیاء اللہ کا یہ طریقہ رہا ہے کہ آپ ہزاروں سال اور کئی سالوں تک بھی عبادتیں کرتے رہے، لیکن آخر میں آ کر ماں کے قدموں میں لپٹ کر جو ماں کے لبوں سے دعا حاصل کی ہے۔ حضرت بایزید بستامی کا یہ قول ہے میں نے 12 سال تک اپنی ماں کو چھوڑ کر جو ہے وہ باہر عبادت کرتا رہا، اللہ کو پہچانتا رہا، اللہ کی معرفت حاصل کرتا رہا۔ 12 سال کے اندر مجھے اتنا مقام حاصل نہیں ہوا جتنا ایک لمحے کی ماں کی دعا کی وجہ سے مجھے مقام حاصل ہو چکا۔ یہ بڑی عظمت والی شخصیات ہے میرے بھائیوں، اپنی دنیا کو، یہ دنیا جو ہے وہ آخرت کی کھیتی ہے۔ دنیا کس کے لیے ہمیں دی گئی ہے؟ اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ہر کوئی یہ دیکھے کہ اپنے کل کے لیے کیا جمع کر رہا ہے، اپنے کل کے لیے کیا سوچ رہا ہے۔
इसलिए मेरे भाइयों ये आखिरी पैगाम है। गुफ्तगू समझाने के लिए एक वक्त दरकार होता है, 10-15 मिनट के अंदर गुफ्तगू जो है वो वैसे समझाई नहीं जाती, लेकिन ये मुख्तसर सा पैगाम है। जिनके वालिदैन हैं उनकी कदर कर लें, उनके कदम धोकर पिया करें। खुदा की कसम है, वालिदैन अपनी जान भी हमारे लिए कुर्बान कर देते हैं कि मेरे बच्चे का जो है वो पेट जो है वो भूखा ना रहे, भूखा मेरा बच्चा न सोए। जिनके वालिदैन हैं सारे उनकी कदर करो, और कदर इस तरह करनी है कि शरीयत को भी मद्देनजर रखना है। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अपनी औलाद को सिखानी, कुरान की मोहब्बत अपनी औलाद को सिखानी। इसलिए मेरे भाइयों, दुनिया के अंदर जो कुछ हो सकता है आप अपनी आखिरत के लिए तैयार कर लें, अपने वालिदैन के साथ एहसान करें। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब का ये पाक महफिल सजाना मिसाल सवाब की अपनी पाक बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए, और अल्लाह तबारक व तआला भाई मोहम्मद साकिब साहब की वालिदा मोहतरमा को जन्नतुल फिरदौस के अंदर आला मुकाम अता फरमाए। अब खत्म पाक होगा, उससे पहले आप खुद ये सफ़े सीधी कर लें ताकि ये दस्तरखान बिछाया जा सके, और बड़े प्यार के साथ, क्योंकि कुरान पाक की जब तिलावत हो तो जिसके कानों में आवाज़ जा रही है सुनना फ़र्ज हो जाता है। कोई भी बंदा गुफ्तगू न करे, बिल्कुल खामोशी के साथ जो है वो आपने समाप्त करना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदुन मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल ख़न्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल-ग़ैबि व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. الہی تیری پاک بارگاہ میں ہم نے یہ سال ثواب کی محفل کو سجایا، تلاوت قرآن پاک ہوئی، نعت رسول مقبول پڑھی گئی، الہی علماء نے بیان فرمایا، ختم پاک ہوا. اس کے علاوہ اہل خانہ نے، آنے والوں نے جو بھی کلمہ کلام پڑھا، قرآن پاک کی تلاوت کی، الہی اس میں جو بھی غلطیاں کوتاہی ہوئی اپنی رحمت کے صدقے معاف فرما. الہی تمام کا ثواب تیری بلند و بالا بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. الہی اس کا ثواب حضور علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں توفتاً نذرانتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں، قبول فرما. الہی کم و بیش 1,24,000 پیغمبر اولیاء کرام، تابعین تبع تابعین، مؤمنین مؤمنات، مسلمین مسلمات، سب کے نام اعمال میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. الہی خصوص بالخصوص بھائی محمد ثاقب صاحب کی والدہ محترمہ اور والد محترم، الہی ان دونوں کے نام اعمال میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. الہی تجھے تیرے حبیب کا واسطہ ہے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. الہی ان کی قبر کے اوپر اپنی رحمتوں کی برسات عطا فرما. الہی قبر کے اندر حضور علیہ السلام کی زیارت و پہچان عطا فرما. الہی کل بروز قیامت ہم سب کو حضور علیہ السلام کی شفاعت عطا فرما. الہی حضور علیہ السلام کے دست رحمت سے حوض کوثر کا جام پینے کی توفیق عطا فرما. الہی ہم سب کو اپنی آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. الہی ہم سب کو پنجگانہ باجماعت نماز ادا کر کے تیرا شکر بجا لانے کی توفیق عطا فرما. الہی ہم سب کو اپنی زندگی حضور علیہ السلام کی محبت و اتباع میں گزارنے کی توفیق عطا فرما. الہی اماں جان کے جانے سے اہل خانہ کو جو صدمہ پہنچا، تجھے تیرے حبیب کا واسطہ ان کو اس کا صبر جمیل عطا فرما. الہی ان کو اچھا نعم البدل عطا فرما. الہی ہم سب دعا کرتے ہیں جن کے والدین حیات ہیں ان سب کو درازی عمر دل خیر فرما. یا الہی جن کے چلے گئے، الہی ہم اپنے لیے بھی دعا کرتے ہیں، ہم سب کی بھی اور ہم سب کے والدین کی بھی بخشش و مغفرت عطا فرما. الہی جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہ مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہے، الہی وہ سب کچھ عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا سارے اعزاز سے گزارش ہے کہ اپنی اپنی نشستوں کے اوپر اسی طرح آپ مذہب انداز میں تشریف فرما رہے ہیں. ادھر انشاءاللہ آپ کو سارا لنگر وغیرہ کو پیش کر دیا جائے گا، کوئی بھی اٹھ کر نہ جائے. ابھی انشاءاللہ 10-15 منٹ کے اندر نماز ظہر کا بھی وقت شروع ہو جائے گا. تمامی اعزاز سے گزارش ہے کہ وہ ضرور کھانا کھا کر قریب ہی مسجد میں نماز ظہر بھی باجماعت ادا فرمائیں. جزاک اللہ خیر. حیدرآباد